नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। इराक के शिया आलमदीन मुख्तदिर अल सदर के हामियों ने बगदाद के ग्रीन जोन में दाखिल होकर एहतजाज किया। इराक के दारुल हुकूमत बगदाद में इमरजेंसी का ऐलान कर दिया गया। एहतजाजियों ने पार्लियामेंट में घुसकर इस पर कब्जा कर लिया। बगदाद के खिलाबंद इलाके ग्रीन जोन में हंगामा करने के बाद ये एहतजाजी पार्लियामेंट की इमारत में चढ़ गए। ग्रीन जोन इलाके में अमरीकी सिफारत खाने के बशमुल कई अहम इमारतें मौजूद हैं। इराक में सियासी बहरान में शिद्दत पैदा होने के बाद ही एहतजाजियों ने परचम लहराते हुए पार्लियामेंट के अंदर बाज़ अरकान को ज़दोकोब किया। इराक़ी टेलीविज़न पर इस वाक़े के मनाजिर रात टेलीकास्ट किए जा रहे थे। एहतजाजियों ने हुकूमत से असलाहत लाने का मुतालबा किया था। पार्लियामेंट के अंदर परचम लहराते हुए ये लोग तोड़फोड़ भी करते हुए देखे गए। कुर्सियों को उठाकर फेंका जाने लगा। बाज़ अरकान पार्लियामेंट को दबोच कर इन्हें ज़दोकोब किया गया और बाज़ पर परचम फेंक कर मारा गया। इस हंगामे के दौरान इराक़ी पार्लियामेंट के अरकान इमारत से फ़रार हो गए। इनका ताक़ुब करते हुए मुजाहिरीन ने कारों के शीशे तोड़ दिए। माबाकी पार्लियामेंट के अंदर फंसे हुए अरकान पार्लियामेंट को अपनी जानों का ख़तरा महसूस हो रहा है। इन अरकान पार्लियामेंट ने कहा कि एहतजाजियों के गम व गुस्से को देखते हुए इन्हें खौफ हो रहा है कि ये लोग हमें जान से मार डालेंगे। बगदाद ऑपरेशंस कमांड ने कहा कि दारुल हुकूमत बगदाद के तमाम सड़कों की नाकाबंदी कर दी गई है। अमरीकी सिफारत खाने के अहदेदार ने बताया कि इनकी इमारत से अमला किसी भी रुकन को बाहर जाने नहीं दिया गया। यह इमारत इराक़ी पार्लियामेंट की इमारत से 1 मील दूर है। एहतजाजी मुजाहरा करने वालों के लीडरों ने एहतजाजियों पर जोर दिया कि वो सिफारत खानों पर हमला न करें। महफूज इलाकों में एहतजाजियों का घुस आना इस बात का सबूत है कि इराक़ के अंदर गुज़िश्ता चंद माह से जारी एहतजाजी मुजाहरों में शिद्दत पैदा हो गई है। साबिक़ कांग्रेस हुकूमतों पर वोट बैंक की सियासत का इल्ज़ाम आयद करते हुए वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने आज नेहरू गांधी ख़ानदान पर शदीद तनकीद की और उत्तर प्रदेश में निषाद तबके की काबिल लिहाज आबादी के लिए शमसी तोनाई से चलने वाली कश्तियों का इफ्तिताह किया। उन्होंने कहा कि हिंदुस्तान में GPS सिस्टम के लिए 7 सैटेलाइट दागे गए हैं। हमारे मुल्क में इस किस्म की सियासत जारी है और ज़बरदस्त काम किया जा रहा है। हमारे जहन में ये बात आई कि इस प्रोजेक्ट को पंडित दीन दयाल उपाध्याय या श्यामा प्रसाद मुखर्जी के नाम से मौसूम किया जाए। आप पहले ही देख चुके हैं कि कितनी स्कीमात एक ख़ानदान से मौसूम की गई है। हमारा भी एहसास है कि हमसे ताल्लुक़ रखने वालों के नाम से प्रोजेक्ट को मौसूम किया जाए, लेकिन ये मोदी कुछ अलग किस्म की मिट्टी से बना हुआ है। मैंने इसे कश्ती राह का नाम दिया है। मैंने मेरे ख़ानदान के किसी रुकन या किसी लीडर के नाम से मौसूम नहीं किया। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के AISF की विंग ने आज एक सेमिनार मुनक़िद किया जिसका उन्वान जमहूरियत, आज़ादी, सकाफ़त और तलबा की जद्दोजहद को ख़तरा था। इस सेमिनार की सदारत करते हुए अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी लीडर ने कहा कि RSS BJP हिंदुस्तानी जमहूरियत के लिए ख़तरा हैं। ज़ाफ़रानी टोले ने हिंदुस्तान में अदम रवादारी को फैलाकर नफ़रत की दीवारें खड़ी करना शुरू कर दी है। प्रोफेसर इरफान हबीब तारिख़दां और AISF के कौमी सदर सैयद वलीउल्लाह क़ादरी, डॉक्टर गिरीश शर्मा, साबिक़ अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी स्टूडेंट और CPI के सेक्रेटरी राहेला परवीन, शोएब शेरवानी, फिल्म डायरेक्टर और प्रोड्यूसर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी CPI सेक्रेटरी और दीगर मुकामी AISF कायदीन मारिया डोना और अनीस कुमार इस सेमिनार में शरीक थे। सेमिनार का इख्तिताम डॉक्टर B शर्मा और सैयद वलीउल्लाह क़ादरी ने किया। इस मौके पर खिताब करते हुए प्रोफेसर इरफान हबीब ने कहा कि हिंदुस्तान में जमहूरियत, आज़ादी, सकाफ़त और तलबा की जद्दोजहद को संगीन ख़तरा लाहक हो गया है। सैयद वलीउल्लाह क़ादरी ने भी सेमिनार से खिताब किया और कहा कि AISF इस वक्त RSS और BJP के ख़िलाफ़ मजबूती से डटी हुई है। ये ज़ाफ़रानी टोला ना सिर्फ हिंदुस्तान में अदम रवादारी को फैला रहे हैं बल्कि अक़लियतों के अंदर खौफ व हरासानी पैदा कर रहे हैं। इससे बैनुल-अक़वामी सतह पर मुल्क का वक़ार पामाल हो रहा है। उन्होंने मज़ीद कहा कि इस तरह की फ़िरका परस्त पार्टियों की क़यादत में मुल्क हरगिज़ तरक्की नहीं कर सकता। राहेला परवीन ने कहा कि पुणे में मुसलमानों का कत्ल और UP में अखलाक अहमद का कत्ल सरासर BJP और RSS की फैलाई गई दहशतगर्दी का नतीजा है। वज़ीर-ए-आज़म मोदी की तालीमी काबिलियत के बारे में पैदाशुदा तनाज़े के दरमियान कांग्रेस ने आज इल्ज़ाम आयद किया कि मोदी की पैदाइश की तारीखें पाई जाती हैं। इसने गुजरात यूनिवर्सिटी की जानिब से मोदी के MA डिग्री की तफसीलात पेश करने के मौके महल पर सवाल उठाया, जबकि इसी यूनिवर्सिटी ने क़ब्ल राजदाराना मामले का हवाला देते हुए तालीमी काबिलियत का इंकशाफ करने से इनकार कर दिया था। गुजरात कांग्रेस के लीडर ने बताया कि नरेंद्र मोदी ने MN कॉलेज व संगर में दाखिला लिया था, जहां पर इनकी तारीख़ पैदाइश 29 अगस्त 1949 दर्ज है, जबकि इनके इंतखाबी हलफनामे में तारीख़ पैदाइश 17 सितंबर 1950 बताया गया है। तेलंगाना रियासत में मुसलमानों को तहफ़्फ़ुज़ात की फ़राहमी के मसले पर जो तहरीक चलाई जा रही है, इसका लाजमी नतीजा ये होना चाहिए कि रियासत में BC कमीशन क़ायम करके मुसलमानों की मुआशी, समाजी और तालीमी पसमानदगी की बुनियाद पर BC कमीशन से तहफ़्फ़ुज़ात की सिफारिश
حاصل کی جائے، اور اگر BC کمیشن کی سفارش کی بنیاد پر مسلمانوں کو تحفظات فراہم کیے جاتے ہیں تو وہی دیر پا ہو سکتے ہیں اور انہی سے مسلمانوں کی حقیقی معنوں میں ترقی ہو سکتی ہے۔ BC کمیشن ہی وہ واحد مجاز کمیشن ہو سکتا ہے جس کی سفارش پر مسلمانوں کو تحفظات فراہم ہو سکتے ہیں اور انہیں عدالتی کشاکش سے بھی بچایا جا سکتا ہے۔ وزیر اعلیٰ کے چندر شیکھر راؤ نے علیحدہ تلنگانہ تحریک کے دوران اور پھر اسمبلی انتخابات سے قبل ریاست کے مسلمانوں کو تعلیم اور روزگار میں 12% تحفظات فراہم کرنے کا وعدہ کیا تھا۔ خود TRS کے انتخابی منشور میں دیگر وعدوں کے علاوہ ریاست کی مسلم اقلیت کو تعلیم اور روزگار کے شعبوں میں 12% تحفظات فراہم کرنے کی بات کہی تھی۔ ساتھ ہی یہ بھی وعدہ کیا تھا کہ ریاست میں موجود لاکھوں کروڑ روپے مالیاتی موقوفہ جائیدادوں کا ہر حال میں تحفظ کیا جائے گا۔ KCR نے یہ بھی وعدہ کیا تھا کہ اقتدار حاصل ہونے کے اندرون 4 ماہ مسلمانوں کو جو پہلے ہی سے ڈاکٹر YS راجشیکھر ریڈی حکومت کے فراہم کردہ 4% تحفظات کے ثمرات حاصل کر رہے ہیں، 12% تحفظات فراہم کیے جائیں گے۔ لیکن ریاست میں اقتدار حاصل کرنے کے 2 سال بعد بھی وہ اپنے وعدوں کی تکمیل میں ناکام ہو گئے، جس پر ایڈیٹر سیاست جناب زاہد علی خان اور نیوز ایڈیٹر سیاست جناب عامر علی خان کو مسلمانوں کے لیے 12% تحفظات کی فراہمی کے لیے ایک تحریک شروع کرنے پر مجبور ہونا پڑا، جس کے بعد آج تلنگانہ کے چپے چپے میں مسلمان 12% تحفظات کی فراہمی کا مطالبہ کرتے ہوئے بڑے پیمانے پر پرامن تحریک چلا رہے ہیں۔ اب اس تحریک میں ریاستی کانگریس پارٹی بھی شامل ہو گئی ہے۔ کانگریس کے اقلیتی قائدین نے سیاست کی تحریک سے ترغیب پا کر مسلمانوں کو 12% تحفظات کے لیے 10 لاکھ دستخطیں حاصل کرنے کی مہم شروع کی ہے۔ نیوز ایڈیٹر سیاست جناب عامر علی خان کے مطابق KCR حکومت نے مسلمانوں کی پسماندگی کا جائزہ لینے سابق بیوروکریٹ B سدھیر کی قیادت میں سدھیر کمیٹی تشکیل دی ہے اور اس کمیٹی کی میعاد میں حالیہ عرصے کے دوران توسیع پر توسیع کی جا رہی ہے۔ KCR چاہتے ہیں کہ سدھیر کمیٹی کی رپورٹ وصول ہونے کے بعد ریاستی اسمبلی میں مسلم تحفظات کے لیے قرارداد منظور کرتے ہوئے اسے مرکزی حکومت کو روانہ کی جائے، لیکن جناب عامر علی خان کی طرح مسلمانوں کا یہ کہنا ہے کہ مرکز میں نریندر مودی کی زیر قیادت BJP حکومت ہے اور وہ کسی بھی حال میں مسلمانوں کو 12% تحفظات دینے کی تائید و حمایت نہیں کرے گی۔ اس طرح یہ اہم ترین مسئلہ ہمیشہ کے لیے ایک مسئلہ ہی بنا رہے گا۔ مسلمان چاہتے ہیں کہ KCR حکومت مسلمانوں کو 12% تحفظات کے لیے BC کمیشن تشکیل دے اور اس کے تحت انہیں 12% تحفظات فراہم کیے جائیں تاکہ مستقبل میں قانونی پیچیدگیوں سے بچا جا سکے۔ جناب عامر علی خان اور ریاست کی مسلم آبادی کا یہی موقف ہے کہ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ اپنے وعدوں کو وفا کرنے کے لیے عزم و حوصلے سے کام لیں۔ اگر وہ مسلمانوں کو 12% تحفظات دینے میں کامیاب ہو جاتے ہیں تو نہ صرف تلنگانہ بلکہ سارے ملک کی تاریخ میں ان کا نام سنہری الفاظ میں اور مسلمانوں کے ہمدرد کی حیثیت سے لکھا جائے گا۔ چندر شیکھر راؤ کو یہ بھی فراموش نہیں کرنا چاہیے کہ جسٹس رنگاناتھ مشرا کمیشن نے مرکزی حکومت کو جو سفارشات پیش کی تھی ان میں ایک سفارش یہ بھی تھی کہ مسلمانوں کی پسماندگی دور کرنے کے لیے انہیں 10% اور دیگر اقلیتوں کو 5% تحفظات دیے جائیں۔ چندر شیکھر راؤ کے لیے حکومت گجرات کا حالیہ فیصلہ ایک سبق ہے۔ آنندی بین پٹیل حکومت نے معاشی اعتبار سے انتہائی مستحکم پٹیلوں کو تعلیم اور ملازمتوں میں 10% تحفظات دینے کا اعلان کیا، جس پر 1 مئی سے عمل آوری بھی کی جائے گی۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ آنندی بین پٹیل نے پٹیلوں اور برہمنوں کے علاوہ اعلیٰ ذات کے جن طبقات کو 10% تحفظات دینے کا اعلان کیا، ان کے لیے سالانہ حد آمدنی 6 لاکھ روپے مقرر کی ہے۔ اس طرح گجرات میں ماہانہ 50,000 روپے آمدنی کے حامل خاندانوں کو جو یقیناً خوشحال ہیں تحفظات فراہم کیے جا رہے ہیں، جبکہ ریاست تلنگانہ میں 80% مسلمانوں کی سالانہ آمدنی 60,000 روپے سے بھی کم ہے۔ اس کے علاوہ گجرات کی BJP حکومت نے پٹیلوں اور برہمنوں کے لیے 10% تحفظات کی فراہمی میں یہ بھی نہیں دیکھا کہ ریاست میں پہلے ہی سے درج فہرست طبقات و قبائل اور OBCs کو 49% تحفظات دیے جا رہے ہیں، جبکہ سپریم کورٹ نے تحفظات کی حد 50% مقرر کی ہے۔ پٹیلوں اور برہمنوں کو 10% تحفظات کی فراہمی سے گجرات میں تحفظات کا کوٹا 59% ہو جائے گا۔ ایسے میں چیف منسٹر تلنگانہ کو بھی بنا خوف و خطرہ مسلمانوں کو جلد سے جلد 12% تحفظات کی فراہمی کا اعلان کرنا چاہیے تاکہ پچھلے 2 برسوں کے دوران ہندوستانی معاشرے کے اس سب سے غریب طبقے میں جو بے چینی پھیلی ہوئی ہے وہ اس بے چینی کا خاتمہ ہو جائے۔ وزیر انفارمیشن ٹیکنالوجی، بلدی نظم و نسق و شہری ترقی کے تارک راما راؤ نے کہا کہ حکومت حیدرآباد کو گلوبل سٹی بنانے کی کوشش کر رہی ہے اور حیدرآباد کے برانڈ امیج کو فروغ دینے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھے گی۔ KTR نے ایک پورٹل اور 15 روزہ رسالہ دکن پرائڈ کی رسم اجرا انجام دی اور اس موقع پر خطاب کرتے ہوئے کہا کہ حیدرآباد کے گلوبل سٹی کی حیثیت سے امیج کو پیش کرنے میں میڈیا اہم رول ادا کر سکتا ہے۔ میڈیا کو چاہیے کہ وہ شہر کی مالا مال تہذیب و ثقافت، سماجی و معاشی ورثے کو اجاگر کریں اور یہ بتایا جائے کہ حیدرآباد صرف تلنگانہ ہی نہیں پورے ملک میں بے مثال جگہ ہے۔ انہوں نے حیدرآباد کے شہریوں کے مسائل کو اجاگر کرنے اور ان کا حل تجویز کرنے میں میڈیا کی کوششوں کی ستائش کی۔
تلنگانہ حکومت مزدور پیشہ و محنت کش طبقے کی فلاح و بہبود کی نہ صرف پابند ہے بلکہ کئی ایک مؤثر اقدامات کر رہی ہے۔ آج رویندرا بھارتی تھیٹر میں منعقدہ یوم میں تقاریب یعنی مے ڈے سے خطاب کرتے ہوئے وزیر محنت و روزگار اور وزیر داخلہ این نرسمہا ریڈی نے یہ بات کہی اور بتایا کہ ریاست تلنگانہ میں محنت کش طبقے کی فلاح و بہبود کے لیے جو اقدامات کیے جا رہے ہیں وہ ملک بھر میں نہیں کیے جا رہے ہیں، لہٰذا چیف منسٹر تلنگانہ کے چندر شیکھر راؤ جیسے قائد پر ملک کو فخر ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ چیف منسٹر کے چندر شیکھر راؤ ریاست میں کرپشن سے پاک حکومت چلانے اور نظم و نسق کو بھی پاک و صاف بنانے کوشاں ہیں۔ یوم محنت کش کے موقع پر پیشہ ایک سانحہ میں 2 مزدور مین ہول کی صفائی کے دوران دم گھٹنے سے فوت ہو گئے۔ یہ واقعہ اس وقت پیش آیا جب ویرا سوامی اور کوٹیا علاقے کوٹھی پرگتی کالج کے قریب ایک مین ہول کی صفائی کے دوران حادثے کا شکار ہو گئے۔ سلطان بازار پولیس کے بموجب یوم محنت کش کے موقع پر حیدرآباد میٹروپولیٹن واٹر ورکس اینڈ سیوریج بورڈ کا عملہ چھٹی پر تھا اور مذکورہ 2 مزدوروں کو مین ہول کی صفائی کے لیے لایا گیا۔ مین ہول میں موجود زہریلی گیس کے اخراج کے نتیجے میں دونوں مزدور دم گھٹنے سے برسر موقع فوت ہو گئے۔ اس واقعے کی اطلاع ملنے پر سلطان بازار پولیس کی ایک ٹیم نے جائے حادثے پر پہنچ کر دونوں مزدوروں کی نعشوں کو باہر نکالا اور بعد ازاں دواخانہ عثمانیہ کے مردہ خانہ منتقل کیا۔ مین ہول میں فوت ہونے کی اطلاع ملنے پر ویرا سوامی اور کوٹیا کے افراد خاندان وہاں پہنچ گئے اور زار و قطار رونے لگے۔ رشتہ داروں نے الزام عائد کیا کہ مین ہول سے بر وقت مزدوروں کو باہر نہیں نکالا گیا جس سے ان کی موت ہو گئی۔ سلطان بازار پولیس نے اس سلسلے میں ایک مقدمہ درج کر لیا ہے۔ تو یہ تھا آج کا خبرنامہ، دیجیے اجازت، خدا حافظ۔